جیسے نہیں چلے گی، نہیں چلے گی، نہیں چلے گی. محنت ہماری، لوٹ تمہاری، نہیں چلے گی، نہیں چلے گی. ابھی کشمیر کے عوام اور کشمیر کے پی ڈی ڈی کے ملازم سبھی جانتے ہیں کہ الیکٹریکل امپلائز یونین 25 تاریخ سے ہڑتال پہ جا رہے ہیں. جو پس منظر ہے یہ ہے کہ سرکار پی ڈی ڈی کو نجی کاری میں لینا چاہتے ہیں. احتجاج اس چیز پہ ہے کہ جو ہم کو ڈپارٹمنٹ نے رولز اینڈ ریگولیشنز، ہماری سروس رولز جو ہے وہ کسی طرح سے ہم متاثر نہیں ہونے دیں گے، نہ ان پہ ہم کوئی آنچ آنے دیں گے. ہم صارفین سے گزارش کرتے ہیں، صارفین کو چاہے کہ وہ پریس میڈیا دیکھے، پریس میڈیا دیکھے، ٹویٹ میڈیا دیکھے اور باقی میڈیا دیکھے، جو فیس بک دیکھے. اس وقت ان کو پتہ ہے کہ جو نجکاری ہے وہ اگر صارفین کو لگے کہ یہ ہماری خلاف ہے تو ان کو بھی چاہے کہ وہ اس پر بات کرے. اگر ان کو لگے کہ یہ ٹھیک ہے، نجکاری ٹھیک ہے، ہمارے لیے اچھی ہے، تو ان کو ہم چاہتے ہیں کہ وہ اس پر رضامند ہونا چاہیے.